चश्म गिरिया जाके वास्ते आया खाली हाथ हूँ मैं है खुदावंदे करीम आया खाली हाथ हूँ मैं है खुदावंदे करीम है खुदावंदे करीम करम मुझ पर तू शाहे पिया के वास्ते करम मुझ पर तू शाहे पिया के वास्ते आ चुका हूँ तेरे दर पर अब दुआ के वास्ते बेटे और उनको उसके नाम में हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा की मोहब्बत और रूह कुदस की शराकत आप सबके साथ मसीह में मेरे अजीजों, खुदा यीशु मसीह तबारियत के झील के किनारे तालीम देते हुए जब लोगों की भीड़ देखता है तो उन भूखों को खाना खिलाता है और उसके सामने 5 रोटियां और कुछ मछलियां लाई जाती हैं जिन्हें वो बरकत देता है और खाने वाले 5000 से ज़्यादा थे। खुदावंद यीशु मसीह ना सिर्फ जो उसके पैरवी करते हैं, जो उसके पीछे आते हैं, उनकी रूहानी खुराक की परवाह करता है, बल्कि उनकी जिस्मानी खुराक भी उन्हें अता करता है कि वो खाएं कि मांग न पड़े। मसीह में मेरे अजीज़ों, यीशु हमें भी सिखाता है कि हम भी जब दुआ मांगे तो रोज़ की रोटी मांगे और यही कुछ हम दुआ रूहानी में रोज़ाना दुआ करते हैं और खुदा से मांगते हैं। तो आए चंद लम्हों के लिए हम इसी बात में शामिल होने के लिए अपने आप को तैयार करें, अपने गुनाहों अपनी खताओं को याद करते हुए अपने गुनाहगार होने का इकरार करें ताकि वाजिब तौर पर आज की इस कुर्बानी में शामिल हो सके। आज की बाकमास में हम दुआ करेंगे शुक्रगुजारी की ये इबादत एक संस की तरफ से, सोबिया दरान की तरफ से है। इसके साथ कामयाबी के लिए दुआ करेंगे मारिया, निम्स, मार्लिन, शमल मुनाफा, सना याकूब के लिए खुदा अपने कामयाब से हम किनार करें। दुआ करेंगे हम तमाम बीमारों के लिए, खसूस हम दुआ करेंगे अंदरी जावेद, तारक मसीह और ब्रेकटस के लिए खुदा अपनी छुए और शिफा अता करें। सिस्टर रुखसाना याकूब की सालगिरह है और उनके साथ दूसरे जो आज अपनी सालगिरह मना रहे हैं, दुआ करेंगे खुदा उन्हें अपनी बरकतों से मालामाल करे और उन्हें तंदुरुस्ती और सेहत अता करे। तमाम मेहमानदारों को अपने लोगों में याद करते हैं, निगर मुश्ताक, शरीफा जोसफी, मुंशी इमैनुअल, हसियल, जॉर्ज क्लेमेंट, गैब्रियल, विंसेंट एमेंडल की रूह के लिए खुदा में दुआ किया जाता है। मैं कादिर मुतलक खुदा और आप सबके सामने कि मैंने अपने प्यार मुकाम ये सफलत से बेशुमार गुनाह किए, इससे मुकद्दस हमारे सारे और आप सबसे तमाशा कि खुदा हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। कादिर मुतलक खुदा पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को मुआफ करे और हमें हमेशा की जिंदगी में दाखिल करे। आमीन। ऐ खुदावंद रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, ऐ खुदावंद रहम कर। हम दुआ मांगे। ऐ खुदा हमारे खालिक और मालिक, तूने चाहा कि तेरा बेटा सलीब का बोझ उठाए और हमें मुखालिफ शैतान की गिरफ्त से रहाई दिलवाए। अपने वफादार बंदों को ये तौफीक दे कि क़यामत के फजल में शिरकत हासिल करें। मसीह खुदावंद के वसीले से तेरे साथ रूह कुद्स की वहदानियत में खुदा है
اور ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہے گا اور سلطنت کرتا ہے۔ آمین۔ وہ عدالت عالیہ سے خوشی کرتے ہوئے چلے گئے کہ ہم یسوع کے نام کی خاطر بے حرمت ہوئے۔ ہمارے لیے آج کی تلاوت رسولوں کے اعمال اس کا 5واں باب 34ویں سے 42ویں آیت تک۔ اس وقت عدالت عالیہ کے جملیل ایک فریسی نے جو عالم فقہ اور سب لوگوں میں معزز تھا اٹھ کر حکم دیا کہ ان آدمیوں کو تھوڑی دیر کے لیے باہر لے جاؤ۔ پھر ان سے کہا کہ اے اسرائیلی مردوں، خبردار رہو کہ تم ان آدمیوں کے ساتھ کیا کھیل چاہتے ہو، کیونکہ ان دنوں سے پہلے تاؤداس نے اٹھ کر دعویٰ کیا تھا کہ میں مجھ ہوں، اور تقریباً 400 آدمی اس سے مل گئے تھے، مگر وہ مارا گیا، اور جتنوں نے اسے مانا تھا وہ سب تتر بتر ہو گئے اور مٹ گئے۔ اس شخص کے بعد عیسیٰ نویسی کے دنوں میں یہودا جلیلی نے اٹھ کر لوگوں کو اپنی طرف کر لیا، وہ بھی ہلاک ہوا، اور جتنے اس کے تابع تھے سب پراگندہ ہو گئے۔ بس اب میں تم سے کہتا ہوں کہ ان آدمیوں سے کنارہ کرو اور ان کو جانے دو، کیونکہ اگر یہ تدبیر یا کام آدمیوں سے ہے تو برباد ہو جائے گا، لیکن اگر خدا سے ہے تو تم اسے مغلوب نہیں کر سکتے، ورنہ تم خدا سے لڑنے والے ٹھہرو گے۔ انہوں نے اس کی بات مان لی اور رسولوں کو بلوا کر کوڑے لگوائے اور حکم دیا کہ یسوع کے نام سے ہرگز بات نہ کرو، اور انہیں چھوڑ دیا۔ بس وہ عدالت عالیہ سے خوشی کرتے ہوئے چلے گئے کہ ہم اس نام کی خاطر بے حرمت ہونے کے لائق ٹھہرے ہیں، اور وہ ہر روز ہیکل میں اور گھر گھر یہ تعلیم اور بشارت دینے سے باز نہ آئے کہ یسوع ہی المسیح ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ زبور اور اس کا جماعتی جواب۔ خداوند سے میری ایک ہی درخواست ہے کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں۔ خداوند سے میری ایک ہی درخواست ہے کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں۔ خداوند میرا نور اور میری نجات ہے، مجھے کس کا ڈر ہے؟ خداوند میری زندگی کا حصن ہے، مجھے کس کی ہیبت ہے؟ جماعتی جواب۔ خداوند سے میری ایک ہی درخواست ہے کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں۔ میری خداوند سے ایک ہی درخواست ہے، یہی میری التماس ہے کہ میں اپنی زندگی کے تمام ایام خداوند کے گھر میں رہوں، تاکہ میں خداوند کی دلکشی محسوس کروں اور اس کی ہیکل کو تاکتا رہوں۔ جماعتی جواب۔ خداوند سے میری ایک ہی درخواست ہے کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں۔ مجھے یہ یقین ہے کہ میں زندوں کے ملک میں خداوند کا فیض دیکھوں گا۔ خداوند کا منتظر رہ، مضبوط ہو، تیرا دل باہمت ہو، خداوند کا منتظر رہ۔ جماعتی جواب۔ خداوند سے میری ایک ہی درخواست ہے کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں۔ نعرہ آمین۔ ہلیلویا، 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 ہلیلویا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ انجیل مقدس یوحنا کے مطابق اس کی چھٹے باب سے بیان۔ اس وقت یسوع جلیل کی یعنی تباریہ کی جھیل کے پار گیا، اور ایک بڑا ہجوم اس کے پیچھے ہو لیا، کیونکہ انہوں نے وہ کرشمے دیکھے تھے جو اس نے بیماروں پر دکھائے تھے۔ پھر یسوع پہاڑ پر چڑھ گیا
اور وہاں اپنے شاگردوں کے ساتھ بیٹھا، اور یہودیوں کی عید فصح نزدیک تھی۔ بس جب یسوع نے آنکھیں اٹھا کر دیکھا کہ بڑا ہجوم میرے پاس آ رہا ہے تو اس نے فیلبوس سے کہا کہ ہم کہاں سے روٹی خریدیں کہ یہ کھائیں؟ مگر یسوع نے اسے آزمانے کے لیے کہا تھا، کیونکہ وہ آپ جانتا تھا کہ میں کیا کرنے کو ہوں۔ فیلبوس نے اسے جواب دیا کہ 200 دینار کی روٹیاں ان کے لیے بس نہ ہوں گی کہ ہر ایک کو تھوڑی سی ملے۔ اس کے شاگردوں میں سے ایک یعنی شمعون پطرس کے بھائی اندریاس نے اس سے کہا کہ یہاں ایک لڑکا ہے جس کے پاس جو کہ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، مگر یہ اتنے لوگوں کے لیے کیا ہیں؟ تب یسوع نے کہا کہ لوگوں کو بٹھاؤ، اور اس جگہ جہاں بہت گھاس تھی چنانچہ وہ بیٹھ گئے، تقریباً 5000 مرد۔ اور یسوع نے وہ روٹیاں لی اور شکر کر کے انہیں جو بیٹھے تھے بانٹ دی، اور اسی طرح مچھلیوں میں سے بھی جس قدر کہ وہ چاہتے تھے۔ اور جب وہ سیر ہو چکے تو اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ ان ٹکڑوں کو جو بچ رہے ہیں جمع کرو تاکہ کچھ ضائع نہ ہو۔ سو انہوں نے جمع کیے، اور جو کہ 5 روٹیوں کے ٹکڑوں سے جو ان کھانے والوں سے بچ رہے تھے 12 ٹوکریاں بھریں۔ تب ان لوگوں نے یہ کرشمہ جو یسوع نے دکھایا دیکھ کر کہا، در حقیقت وہ نبی جو دنیا میں آنے والا تھا یہی ہے۔ بس یسوع یہ جانتے ہوئے کہ وہ چاہتے ہیں کہ آئیں اور مجھے زبردستی پکڑ کر بادشاہ بنائیں، پھر پہاڑ پر اکیلا چلا گیا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ آئے میرے جو ہم اپنی دعائیں اور مناجات خدا کے حضور پیش کریں۔ دعا کریں سنس کے لیے، صوبیادان کے لیے کہ پیارا خداوند ان کے ساتھ ہو، ان کی شکر گزاری کو قبول کرے اور ہمیشہ اپنے فضائل سے نوازتا رہے۔ اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ ماریا، نمبس مارلین، شمرون افاق اور ثنا یعقوب کے لیے دعا کریں کہ پیارا خداوند انہیں ہمیشہ اپنی پناہ اور حفاظت میں رکھتے ہوئے کامیابیوں اور کامرانیوں سے نوازتا رہے۔ اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ دعا کریں انتنی جاوید کے لیے، طارق مسیح اور نرگس کے لیے کہ پیارا خداوند اپنا شفقت برہات ان پر بڑھائے اور انہیں شفاء کاملہ عطا کرے۔ اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ دعا کریں خصوصی طور پر سسٹر رخسانہ یعقوب کے لیے جو اپنا جنم دن مناتی ہیں کہ پیارا خداوند انہیں عمر کی درازی اور اچھی صحت سے نوازے اور انہیں ان کی بلاہٹ میں ثابت قدمی عطا فرمائے۔ اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ ہم دعا کرتے ہیں برادر آکاش اور برادر ارج کے لیے جو آج شام لیگ تک وڈیل ہوں گے اسپین میں۔ خدا میں بہت ساری برکت ادا کرے تاکہ وہ اپنی اس خدمت کو احسن طریقے سے نبھا سکے اور خدا میں ہمیشہ وفادار رہے۔ عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ خدا رحم فرما کر ہماری ان دعاؤں کو سن اور قبول کر بخش دے کہ ان کا سلامت پہنچے مسیح خدا کی۔ آمین۔ خدایا
खुदा अपने रहम व करम से अपने लोगों के नजराने कबूल फरमा ताकि वो दलीफ आदत से मदद पाकर पाई हुई नेक के हरगिज़ खो न बैठे बल्कि इनके जरिए हमेशा की बख्शिशें भी हासिल करें मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से आमीन। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ हम खुदा की तरफ हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र अदा करें। ये वाक़या वाजिब और नहायत मुनासिब है कि उस बात के हमर पर लेकिन खासकर इन दिनों में तेरी से दाइश करें जब मसीह हमारा पिसा कुर्बान हुआ, उसी के जरिए नूर के फरजान हमेशा की ज़िंदगी की तरफ बढ़ते हैं और अहले ईमान की खातिर आसमान की बादशाह की बारगाहें खुली हैं। उसके मरने से हमारी मौत नहीं रही और उसके झूठने में सबकी ज़िंदगी बहाल की गई। इसलिए हम बादशाह की खुशबू से मामूल होकर दुनिया भर में हर जगह ईद मनाते हैं और फरिश्तों के लश्कर मुकद्दसों की जमात समेत ये कहते हुए कि हम तेरी हमदो सना करते हैं, कदूस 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 खुदा का शुक्र खुदा आसमान में तेरे जलाल से आपको बाकी कदूस से तू पाक है, पाक से हमारे अपने बच्चों की दुआएं कबूल फरमा, पाक रूह को भेज ताकि नजराने पाक को दोबारे को और हमारे खुदा में सोची का बदल खाने के लिए दिया होकर अपने आप ही खाने के मौका पर पहुंची। उसने शुक्र किया रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शामिल होगी कि तुम सब इसमें से होकर खाओ, ये मेरा बदन है तुम्हारे लिए। इस तरफ से खाने के बाद मैं का प्याला पी लिया, उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर मेरा अपने शामिल उनको दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो, मैं रब्बी अहद में मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे और जो बहुत से लोगों के गुनाहों की मुआफ़ी के लिए बहाया जाएगा, मेरी याद में ये किया। हमारी ईमान का भेद हम तेरी मौत का ऐलान करते हैं, हम तेरी क़यामत का इकरार करते हैं जब तक कि तुम बस अब आप हम तेरे बेटे के मरने और झुकने को याद करते हैं, हम जिंदगी की रोज का नजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज उसी के साथ इंतजार करते हैं, बख्श दे कि उसी का बदल और रूह लेकर रूह कुछ की तासीर से आपस में एक बने। खुदा अपनी कलीसिया को याद कर, साथ हमारे रूहानी बाप को फ्रांसिस, हमारे बिशप इंद्रियास और अपने सब कारकों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, उसे कामिल मोहब्बत अता फरमा। अपने बच्चों निगर मुश्ताक, शरीफा जोसेफिन, मुंशी मैनुअल, लूसियल, जॉर्ज क्लेमेंट, गैब्रियल, विंसेंट मैनुअल पर नजर का जिन्हें तूने इस दुनिया से बुला लिया है, बख्श दे कि जिस तरह वो मौत में तेरे बेटे के साथ थे, उसी तरह वो जीवने में भी उसके साथ रहे। ये इस तमाम रूहों को याद कर, उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक माँ कुंवारी मरियम, हजरत यूसुफ उसके मुबारक शौहर, मुबारक रसूलों और उन सब मुकद्दसों के साथ वो इस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हो और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीले से तेरी हम लोग सुना कर सके। उसी के जरिए उसी के साथ और उसी में कुछ कादर मुतले खुदाबाद को रूहुल कुद्स की वहदानियत में कामिल इज्जत और तासीम शयान है हमेशा से हमेशा तक। आमीन। अब हम जाते हैं नसीहत आयत पाकर फिर भरोसे के साथ उसी तरीके से वही दुआ पढ़ी तो खुदा यीशु ने हमें सिखाई। ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी। हमारे रोज़ का आज दे और जिस तरह अपने कर्ज़ों को बख्शते हैं तो हमारे कर्ज़ बख्श और हमारे आशिकों का बदले दे, बल्कि बुराई से बचा।
اے خدا ہم تم سے منت کرتے ہیں ہمیں سب بدیوں سے بچا ان دنوں میں اسلام کی بات تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے اپنے مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے ہر وقت گناہوں سے آزاد اور مصیبت سے محفوظ رہیں۔ اے خدا ہم یسوع مسیح نے اپنے رسولوں سے کہا کہ میں تمہارے پاس کام کرنے جاتا ہوں میں آپ کے اسلام کی تمہیں دیتا ہوں ہمارے گناہوں پر نہیں بلکہ اپنی کلیسیا کے ایمان پر نظر کریں اور جو اسلام کے اتحاد پر جو ایک مرضی کے مطابق ہے خدا اسلام بھی آپ کے ساتھ ہو۔ ہم ایک دوسرے کی اصلاح چاہتے ہیں۔ ہمارے خدا یسوع مسیح کے بدن اور خون کا ملایا جانا مغفرت کرنے والوں کو شرط کی ہے۔ یہ ہے خدا کا برا جو جہان کے گناہوں کو اٹھائے گا۔ کتنے مبارک ہیں جس بری سے آفت میں بلائے گئے۔ مسیح کا بدن اور خون میں ہمیشہ کی زندگی کے لیے محفوظ ہے۔
مسیح ہمارا خداوند ہمارے گناہوں کے واسطے حوالے کر دیا گیا اور ہمارے صادق ٹھہرنے کے واسطے زندہ کیا گیا. ہم دعا مانگیں. اے مہربان خدا تو ہمیں نجات دلائی ہے، اب ہمیشہ کے لیے ہمیں بچائے رکھ تاکہ ہم تیرے بیٹے کے حکم کے ذریعے تجھ سے مل کر اس کی قیامت کی خوشیوں میں شریک ہوں، جو تیرے ساتھ ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے. آمین. خداوند آپ کے ساتھ ہو. آپ کے ساتھ ہو. قادر مطلق خدا باپ اور بیٹے اور اس کی برکت آپ سب پر نازل ہو. آمین. ہماری یہ عبادت اختتام کو پہنچتی ہے. آئے ہم مسیح کی سلامتی میں. خدا کا شکر ہو. رن ملا کے